استثناء تیسرا باب پھر ہم نے مڑ کر باسن کا راستہ لیا اور باسن کا بادشاہ اوج ادرئی میں اپنے سب آدمیوں کو لے کر ہمارے مقابلہ میں جنگ کرنے کو آیا اور خداوند نے مجھ سے کہا اس سے مت ڈر کیونکہ میں نے اس کو اور اس کے سب آدمیوں اور ملک کو تیرے قبضہ میں کر دیا ہے جیسا تُنے اموریوں کے بادشاہ سیون سے جو حسبون میں رہتا تھا کیا ویسا ہی تو اس سے بھی کرے گا چنانچہ خداوند ہمارے خدا نے باسن کے بادشاہ اوج کو بھی اس کے سب آدمیوں سمیت ہمارے قابو میں کر دیا اور ہم نے ان کو یہاں تک مارا کہ ان میں سے کوئی باقی نہ رہا اور ہم نے اسی وقت اس کے سب شہر لے لیے اور ایک شہر بھی ایسا نہ رہا جو ہم نے ان سے لے نہ لیا ہو یوں ارجوب کا سارا ملک جو باسن میں اوج کی سلطنت میں شامل تھا اور اس میں 60 شہر تھے ہمارے قبضہ میں آیا یہ سب شہر فصیل دار تھے اور ان کی اونچی اونچی دیواریں اور پھاٹک اور بینڈے تھے ان کے علاوہ بہت سے ایسے قبضے بھی ہم نے لے لیے جو فصیل دار نہ تھے اور جیسا ہم نے حسبون کے بادشاہ سیحون کے ہاں کیا ویسا ہی ان سب آباد شہروں مما عورتوں اور بچوں کے بالکل نابود کر ڈالا لیکن سب چوپایوں اور شہر کے مال کو لوٹ کر ہم نے اپنے لیے رکھ لیا یوں ہم نے اس وقت اموریوں کے دونوں بادشاہوں کے ہاتھ سے جو یردن پار رہتے تھے ان کا ملک وادی ارنون سے کوہ ہرمون تک لے لیا اس ہرمون کو سیدونی سریون اور اموری سیر کہتے ہیں اور سلکا اور ادرئی تک میدان کے سب شہر اور سارا جلاد اور سارا باسن یعنی اوج کی سلطنت کے سب شہر جو باسن میں شامل تھے ہم نے لے لیے کیونکہ رفائیم کی نسل میں سے فقط باسن کا بادشاہ اوج باقی رہا تھا اس کا پلنگ لوہے کا بنا ہوا تھا اور وہ بنی امون کے شہر رابہ میں موجود ہے اور آدمی کے ہاتھ کے ناپ کے مطابق 9 ہاتھ لمبا اور 4 ہاتھ چوڑا ہے سو اس ملک پر ہم نے اس وقت قبضہ کر لیا اور ایروئیر جو وادی ارنون کے کنارے ہے اور جلاد کے کوہستانی ملک کا آدھا حصہ اور اس کے شہر میں نے روبینیوں اور جدیوں کو دیے اور جلاد کا باقی حصہ اور سارا باسن یعنی ارجوب کا سارا ملک جو اوج کی کلمبروں میں تھا میں نے منسی کے آدھے قبیلہ کو دیا باسن رفائیم کا ملک کہلاتا تھا اور منسی کے بیٹے یائر نے جسوریوں اور مکاتیوں کی سرحد تک ارجوب کے سارے ملک کو لے لیا اور اپنے نام پر باسن کے شہروں کو ہویت یائر کا نام دیا جو آج تک چلا آتا ہے اور جلاد میں نے مکیر کو دیا اور روبینیوں اور جدیوں کو میں نے جلاد سے وادی ارنون تک کا ملک یعنی اس وادی کے بیچ کے حصہ کو ان کی ایک حد ٹھہرا کر دریائے نبیوک تک جو امونیوں کی سرحد ہے ان کو دیا اور میدان کو اور کزرت سے لے کر میدان کے دریا یعنی دریائے شور تک جو مشرق میں پسگہ کے ڈھال تک پھیلا ہوا ہے اور یردن اور اس کی ساری نواحی کو بھی میں نے انہی کو دے دیا اور میں نے اس وقت تم کو حکم دیا
کہ تمہارے خداوند خدا نے تم کو یہ ملک دیا ہے کہ تم اس پر قبضہ کرو۔ سو تم سب جنگی مرد مسلح ہو کر اپنے بھائیوں بنی اسرائیل کے آگے آگے پار چلو، مگر تمہاری بیویاں اور تمہارے بال بچے اور چوپائے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے پاس چوپائے بہت ہیں، سو یہ سب تمہارے ان ہی شہروں میں رہ جائیں جو میں نے تم کو دیے ہیں، تا وقت کے خداوند تمہارے بھائیوں کو چین نہ بخشے جیسے تم کو بخشا، اور وہ بھی اس ملک پر جو خداوند تمہارا خدا یردن کے اس پار دیتا ہے قبضہ نہ کر لیں۔ تب تم سب اپنی ملکیت میں جو میں نے تم کو دی ہے لوٹ کر آنے پاؤ گے، اور اسی موقع پر میں نے یشو کو حکم دیا کہ جو کچھ خداوند تمہارے خدا نے ان دو بادشاہوں سے کیا وہ سب تو نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ خداوند ایسا ہی اس پار ان سب سلطنتوں کا حال کرے گا جہاں تو جا رہا ہے، تم ان سے نہ ڈرنا، کیونکہ خداوند تمہارا خدا تمہاری طرف سے آپ جنگ کر رہا ہے۔ اس وقت میں نے خداوند سے عاجزی کے ساتھ درخواست کی کہ اے خداوند خدا، تو نے اپنے بندہ کو اپنی عظمت اور اپنا زوراور ہاتھ دکھانا شروع کیا ہے، کیونکہ آسمان میں یا زمین پر ایسا کون معبود ہے جو تیرے سے کام یا کرامات کر سکے؟ سو میں تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے پار جانے دے کہ میں بھی اس اچھے ملک کو جو یردن کے پار ہے اور اس خوشنما پہاڑ اور لبنان کو دیکھوں، لیکن خداوند تمہارے سبب سے مجھ سے ناراض تھا اور اس نے میری نہ سنی، بلکہ خداوند نے مجھ سے کہا کہ بس کر، اس مضمون پر مجھ سے پھر کبھی کچھ نہ کہنا، تو کوہ پسگہ کی چوٹی پر چڑھ جا اور مغرب اور شمال اور جنوب اور مشرق کی طرف نظر دوڑا کر اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، کیونکہ تو اس یردن کے پار نہیں جانے پائے گا، پر یشو کو وصیت کر اور اس کی حوصلہ افزائی کر کے اسے مضبوط کر، کیونکہ وہ ان لوگوں کے آگے پار جائے گا اور وہی ان کو اس ملک کا جسے تو دیکھ لے گا مالک بنائے گا۔ چنانچہ ہم اس وادی میں جو بیت فغور ہے ٹھہرے رہے۔